بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق أي أهل الكتاب أبن الدين مي غلوف نكر عَلَى اللَّهِ إِلَّا الحق اور اللہ کے بارے میں سوائے حق کے کچھ نہ کہو لا تغلو غلوف نہ کرو غلوف کسے کہتے حد سے بڑھ جانے کسی چیز کی قیمت بڑھا دی جائے جتنی ہونی چاہیے اس سے بڑھا دی جائے مہنگی کر جائے اس معنی میں ہوتا ہے کسی کی قدر و منزلت مقام جتنا ہونا چاہیے اس سے بڑھا دیا جائے یہ غلوب بہت خطرناک ہے اس اعتبار سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کا بہت سارا حصہ اس غلوب کے موضوع پر لگایا ہے جو قرآن نے بیان فرمایا کہ یہودیوں نے کیا کیا تھا حضرت عزیر کو بڑھاتے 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 اللہ کا بیٹا قرار دے دیا اسی طرح حضرت مسیح کو حضرت عیسیٰ کو بڑھاتے بڑھاتے مسیحیوں نے کیا کیا وہ خدا بند عالم کا بیٹا قرار دے دیا اور تسلیس کے قائل ہو گئے اللہ عیسی یعنی باپ بیٹا اور روح القدس روح القدس کو بھی بڑھایا بڑھایا اور خدائی کا مرتبہ دے دے دیا دیا یعنی معبود قرار دے دیا اگرچہ جب بات کی جائے تو اس طرح بنا کے پیش کرتے ہیں کہ گویا توحید ہے اس لیے کہ توحید فطری چیز ہے خدا کا ایک ہونا لیکن جب حضرت عیسیٰ کے بارے میں بیان کریں گے تو ایسے لگے گا کہ مثلا خدا بند عالم کے برابر ہی تو اس موضوع کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع فرمایا اسی طرح نج البلاغا میں مولا علی علیہ سلاۃ وسلام نے خبردار فرمایا کیونکہ رسول اللہ کا فرمان ہے شیعوں کے لیے تو کوئی مشکل نہیں لیکن اہل سنت کی صحیح و سنت روایات کے مطابق اللہ کے نبی نے فرمایا تھا جناب ام سلمہ نے فرمایا تھا کہ میں نے خود رسول اللہ کو فرماتے سنا ہے کہ علی قرآن کے ساتھ ہے اور قرآن علی کے ساتھ ہے اور یہ دونوں قیامت تک آپس میں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے یہاں تک کہ حوض کوثر پر میرے پاس آئیں گے تو علی قرآن سے اور قرآن علی سے جدا نہیں ہو سکتا لہذا اس علی نے بھی علیہ وسلام فرمایا نج میں یہ فرمان موجود ہے دو لوگ میرے بارے میں ہلاک ہوں یعنی دونوں کو ایک ہی سائڈ پہ رکھا ہے دو لوگ میرے بارے میں ہلاک ہوں گے پہلا کون محب مجھ سے محبت کرنے والا لیکن غالب یہی لفظ ہے قرآن والا غلوف کرنے والا اور ایک تو ظاہر طور پہ آپ نے یہ طبقہ دیکھنا ہو تو آج دیکھیں علی اللہ کے کچھ لوگ نعرے لگا رہے اور پتہ نہیں پرابلم کیا ہے مرض کیا تو مجھے فرما رہے ہیں ایک مرض تو یہ ہے کہ قرآن مجید کی دوائی نہیں کھائی ہو. اس لیے جو وائرس ہے وہ بہت شدید پھیلتا جا رہا ہے محب غال مجھ سے محبت کرنے والا لیکن غلوف کرنے والا محبت میرے مقام سے آگے بڑھا دینے والا اور دوسرا مبغن قال مجھ سے بغض رکھنے والا اور بغض کی وجہ سے میرے حق میں کمی کرنے والا میرے مجھے میرے مقام سے لہذا یہ بڑا حساس مسئلہ ہے توجہ تو فرما رہے ہیں بڑا حساس مسئلہ یہ نہ کہا کہ جی محبت کے نشے میں ہم یہ بات کریں نشہ وشا کوئی نہیں ہے مولانا نے فرمایا کہ ہلاک ہو گئے اور اب یہاں پر اہل کتاب اہل کتاب نے بھی حضرت عیسیٰ کی محبت میں کیا اور اللہ نے ان کی محبت کو کہا کہ تم کافر ہو گئے لقد کفر اللہ دین اقال ان اللہ هو ابن مریم یہ لقد قسم ہوتی ہے کفر کر دیا انہوں نے جنہوں نے کہا مسیح ابن مریم اللہ ہے وہ بھی اللہ ہے ٹھیک ہے نا معبود ہے اسی طرح قرآن مجید کی اس آیت کو اپنے زمانے پہ تطبیق کرے تو قرآن کیا کہے گا یقیناً کفر کر دیا انہوں نے جنہوں نے کہا ہے علی اللہ اللہ کے علاوہ کسی کو اللہ کہنا اور یہ بتا دوں جو آئمہ اہل بیت نے احکامات بیان کیے ہیں جس سے جو ہماری فکر میں بیان چود ہے آئمہ کی روایات میں اگر کوئی اللہ کے علاوہ کسی کو اللہ کہے مثلا حضرت عیسیٰ کو اللہ کہے یا مولا علی کو اللہ کہے وہ دین اسلام سے خارج ہو جاتا ہے اور اس کی بیوی اس کے لیے حرام ہے نکاح ٹوٹ جاتے ہیں آپ کو معلوم ہے اگر میاں بیوی میں سے ایک کافر ہو جائے تو وہ ایک دوسرے پہ حرام ہو جاتے سری حکم ہے شریعت کا آئمہ نے بیان فرمایا اور وراثت بھی نہیں رہتی یعنی کافر کسی مسلمان سے وراثت بھی نہیں لیتا یہ جو آرام سے اس نشے میں مست ہوئے پھر رہے ہیں بغیر اللہ کی کتاب کو دیکھے اور بغیر مولا کے اپنے فرامین کو لفٹ کرائے کہ جو نہ ان کو اللہ کی ضرورت ہے نہ رسول اللہ کی نہ اہل بیت کے فرامین کی بلکہ صرف ان کو سر اور تال کی ضرورت ہے اس طرح ٹریک سے اترے جن آئمہ کو ماننے کا دعویٰ ہے ان سے بھی نہیں پوچھ رہے کہ ہم کیا کریں کیا نہ کریں پھر انجام یہی ہے فرمار ہے یہ بھی ان مسیحیوں کا بھی ایک بہت بڑا عالم نما تھا پول نامی جس نے سب سے پہلے یہ تسلیس کا نظریہ گھڑ کے دیا تھا پبلک خوش کرنے کے لیے عیسیٰ کا مقام بڑھاؤ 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 اور یہاں پہ جا کے کرو لہذا خدا بند عالم فرما رہے ہیں یا اہل لا تغلو فی دینکم اپنے دین میں غلو نہ کرو اور اور اللہ پر یعنی اللہ کے بارے میں سوائے حق کے کچھ نہ کہو اور اب اب آگے اللہ حق بیان کر رہا ہے انما المسیح عیس ابن مریم رسول اللہ عیسی مسیح عیسی ابن مریم تو بس اللہ کے رسول تھے اس سے اوپر نہیں تھے کہ اللہ کے ساتھ ان کا کوئی بلڈ ریلیشن تم بنا دو اور اللہ کا بیٹا بنا دو وکل آج بھی اگر آپ مسیحوں سے جا کے پوچھیں تو وہ آپ کو چکر دیں گے توجہ فرما رہے ہیں وہ کہیں گے ہماری مراد یہ نہیں ہے ہماری مراد وہ نہیں ہے ٹھیک ہے نا اسی طرح اپنے اندر بھی جو شرک میں مبتلا ہے جب آپ اس کے پاس جائیں گے این توحید کر کے بیان کرے گا یہ مراد نہیں ہے تو وہ مراد ہے تو فلان ہے لیکن جو اللہ کی کتاب کو جیسی وہ ہے جس نے دیکھا ہو اچھی طرح سے اس کے اندر سے خدا بند عالم اس کی رہنمائی کر دیتا ہے کہ یہ مراد نہیں ورنہ میں عرض کیا کرتا ہوں کہ جو تیز وکیل ہوتے ہیں وہ عدالت میں سچ جھوٹ کو ایسے سچ بنا کے پیش کرتے ہیں کہ جج ان کی حق میں فیصلہ دے دیتے توجہ فرما رہے اسی طرح جن کو جنہوں نے آیات سے کھیلنا اور روایات سے کھیلنا اپنا شعار بنا لیا ہوتا ہے اور خدا کا خوف اس معاملے میں نہیں ہوتا جیسی چیز ہے ویسی بیان کرنا اور اس کے پبلک کو راضی کرنا اور مال کھانا مثال کے طور پر پھر وہ عام پبلک کو تو پتہ بھی نہیں چلتا ان سے کیا کہہ رہے ہیں کہ رکھو میرے سر پہ قرآن پوری علمی ذمہ داری سے بات کروں جیسے آگے پی ایچ ڈی بیٹھے ہو جنہوں نے قرآن ہر روز پڑھنا ہوتا ہے اور ان کو اچھی طرح پتا ہے اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا بیڑا گرک کر دے یہ سزا ہے جب اللہ نے فرمایا پڑھو قرآن جو نئی قرآن پڑھتے ان کے دلوں پر تالے پڑے وہ جو غور و فکر نہیں کرتے نہیں پڑھا سزا ہے اس کی اور اس کے نتائج نکلیں ایکاش کے وقت موت سے پہلے انسان کو اپنی اصلاح کا خیال آ جائے